बाबा जी को जानते थे लेकिन कभी तकरीर नहीं सुनी थी उनकी। मतलब ये दाढ़ी भी तब नहीं थी जब मतलब बाबा जी को जब खबर आई कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी विसाल फरमा गए हैं, मैंने टीवी पर ख़बर देखी है, तो मतलब एक दिल में ना बड़ी तकलीफ़ सी हुई है। सुबह उनका जनाजा था हमारे पीर मुर्शिद, तब अल्हम्दुलिल्लाह में बैत हो चुका था, तो पीर मुर्शिद के साथ हम मीनार पाकिस्तान गए हैं। तो आज हम बात करेंगे एक ऐसी हस्ती की जिसका उर्स आ रहा है। तो हमारे साथ मौजूद हैं हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त आसिफ अली। इनसे पूछते हैं कि इस हस्ती से क्या उनकी मुलाकात हुई या इस हस्ती के बारे में वो क्या तासुरात रखते हैं। इनको तस्वीर दिखाने से पहले हम आपको कैमरे में तस्वीर दिखाएंगे कि इस हस्ती के बारे आज हम पूछेंगे आसिफ भाई से। चले पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। आज आपसे एक बहुत ही खूबसूरत हस्ती के बारे में पूछना है, उसके बारे में आपने बताना है कि आपकी उनसे मुलाकात हुई या क्या आप उनके बारे में जज्बात रखते हैं। ठीक है जी, दिखाएं। दिखाएं। माशाल्लाह जी, इन हस्ती को तो यकीनन पूरी कायनात में इंसान ही नहीं बल्कि चरिंद परिंद भी जानते होंगे माशाल्लाह, क्योंकि इन्होंने काम ही वो किया है कि जो क़यामत तक के मुसलमानों के दिलों में रहेगा और क़यामत तक इनका नाम भी रहेगा। तस्वीर कैमरे में दिखाए ना सबको। और आपने बात की इनसे मुलाकात हुई है, तो सबसे पहले आपको बताता चलूँ कि नमाज़ें सभी पढ़ते थे, रोज़े सभी रखते हैं, दीन इस्लाम पर सभी चल रहे होते हैं, लेकिन गफलत में होता है इंसान। ये चीज़ बाद में पूछी जाएगी, सबसे पहले पूछा जाएगा कि आपने नामूस रसलत के लिए क्या काम किया। बाबा जी ने हमें यही सिखाया। और बाबा जी को जानते थे लेकिन कभी तकरीर नहीं सुनी थी उनकी। मतलब ये दाढ़ी भी तब नहीं थी जब मतलब बाबा जी को देखा हुआ था। तो एक गांव में ये है गांव ओकाड़ा वाली साइड पर, वहाँ पर हम गए थे। तो पहली बार मैंने बाबा जी को वहाँ पर देखा था, लेकिन तकरीर भी वो कर रहे थे, लेकिन लड़के थे कोई 6-7 साल पहले, कोई इतना पता नहीं था, शौक़ नहीं था, बस उर्स पे गए जैसे वो बंदा लंगर खाने जाता है या इंजॉय करने जाता है, तो इस तरह ही गए थे। तो फिर उसके बाद भी अगले साल भी उसी उर्स पर हम दोबारा गए, तो तब ये नहीं पता था कि वो बाबा जी की लास्ट तकरीर वहाँ पर थी। लेकिन उसके बाद जब ख़बर आई कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी विसाल फरमा गए हैं, मैंने टीवी पर ख़बर देखी है, तो मतलब एक दिल में ना बड़ी तकलीफ़ सी हुई है। सुबह उनका जनाजा था हमारे पीर मुर्शिद, तब अल्हम्दुलिल्लाह में बैत हो चुका था, तो पीर मुर्शिद के साथ हम मीनार पाकिस्तान गए हैं। तो हमें मीनार पाकिस्तान के स्टार्टिंग में जो मोड़ है वहाँ पर जगह मिली थी जनाजा पढ़ने की। हम 9:30 बजे पहुँच गए थे और 1:30 बजे तकरीबन जनाजा हुआ वहाँ पर। तो यकीन करें कि जब लोगों को वहाँ पर देखा तो इस तरह लग रहा था जैसे एक ईद का समय है। मतलब आज से पहले किसी का जनाजा इतने जोशो खरोश से और इतनी तादाद में हमने कभी नहीं देखा था। और वहाँ पर बार बार यही देर में आया था, यार ये बाबा कौन है, मतलब हमारे बीच में ही था, हमें उनके बारे में पता ही नहीं था। तो मैं घर आया, तो घर आकर जब मैंने उनके बारे में सर्चिंग शुरू की ना यूट्यूब पर, यकीन करें मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई कि यार ये बाबा था जो हमारे बीच से चला गया। और तब से लेकर अब तक वो दिल इस तरह फटता है ना सोच सोच के कि यार कि मेरे जैसे और पता नहीं कितने लोग होंगे जो अब पछता रहे हैं कि यार काश बाबा जी के साथ हम फैज़ाबाद धरने में भी मौजूद होते। और अल्हम्दुलिल्लाह वो खलिश थोड़ी सी इस सूरत में कम होती है कि चलो कम अज़ कम ना समझी में ही सही, लेकिन बाबा जी की एक महफिल तो अटेंड की है ना, चले ना समझी में नहीं ध्यान से सुनी, लेकिन क़यामत वाले दिन मैं ये तो कह सकता हूँ कि या अल्लाह तेरे इस नेक बंदे की महफिल में मैं भी एक दफ़ा गया था, शायद ये मेरी बख्शिश का ज़रिया बन जाए। तो यकीन माने वो कमी कभी नहीं पूरी हो सकती। और जो बाबा जी के साथ थे तो हम तो कुछ भी नहीं, हमारे तो कभी मुलाकात भी नहीं हुई। जो बाबा जी के साथ है मैं सोचता हूँ यार उनका क्या हाल होगा। अच्छा, इससे पहले यानी कि अमीरुल मुजाहिदीन अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब के विसाल से पहले क्या आपको पता था कि बाबा जी एक तहरीक भी चला रहे हैं जिसका नाम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान है? नहीं जी, इस मुताल्लिक मुझे कुछ भी नहीं पता था, आपको पहले ही बताया, क्योंकि असल जो पता चला ना वो मुझे जनाजे के बाद ही पता चला। जब मैंने ये सब कुछ देखा कि यार इतना बड़ा जनाजा किसका हो सकता है, कौन सी ऐसी हस्ती है, उनके बारे में सर्चिंग की। फिर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बहुत बहुत शुक्र है। कुछ लोग तो अभी तक भी बाबा जी को नाउज़ बिल्लाह गलत अल्फाज बोलते हैं, तहरीक के बारे में गलत अल्फाज बोलते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह उस दिन के बाद से लेकर अब तक मैं तहरीक के साथ और अल्हम्दुलिल्लाह उनका काम भी कर रहे हैं। बाबा जी ले रहे हैं, उनकी निगाह ख़ास है कि वो काम ले रहे हैं, अल्लाह ताला ने तौफीक दी हुई है। अच्छा, जब आप अक्सर आपको महाफिल में भी हमने देखा है, आप भी कवरेज करते हैं यूट्यूब चैनल पर, तो जब आप इनके जानशीन हाफिज़ साद हुसैन रिजवी साहब को देखते हैं तो आपको क्या फीलिंग आती है? देखें, यकीन करें कि जब हाफिज़ साद हुसैन रिजवी को मैंने तो पहले नहीं देखा था, उनकी तकरीरें भी मैं देखता रहा ना बाबा जी की। जब मैंने पहली बार सुनना शुरू किया, दोबारा तकरीरें सुनी, तो वहाँ पर भी मुझे तकरीरों में
سعد حسین رضوی صاحب کبھی نظر نہیں آئے تھے، نہ اسٹیج پر نہ کہیں نیچے. تو جب یہ ظاہر ہے جب کل خوانی ہوئی تھی داتا صاحب میں تو تب ان کی پہلا بیان آیا تھا، تب میں نے ان کو سنا تو میں نے یہی محسوس کیا کہ شاید بابا جی بول رہے ہیں، کیونکہ ان کا لہجہ، ان کا انداز، ان کی شکل ہو بہو بابا جی کی طرح تھی. تو اب ہر محفل میں، ہر جلسے میں جا کر یقین کریں، یہ میرا اپنا ذاتی سوچ ہے یہ کہ میں اب ہر جلسے میں یہ سوچ کر جاتا ہوں کہ یہ میں بابا جی کے پاس نہ جانے کا کفارہ ادا کر رہا ہوں کہ جو میں نے اتنا مطلب غفلت میں وہ چیز گزاری ہے، تو شاید یہ کفارہ ہر محفل میں جانے سے پورا ہو جائے. سعد بھائی بھی ان کے جانشین ہیں، یقیناً ہر وقت ان کے ساتھ رہیں، تو یقیناً اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے کہ ہم نے غفلت میں وہ ٹائم گزارا. اچھا، ابھی عرس آ رہا ہے 19، 20، 21 نومبر کو علامہ خادم حسین رضوی صاحب کا. اس کے متعلق آپ کی کیا تیاریاں ہیں؟ آپ کے علاقے سے کیسے لوگ جائیں گے، یا آپ جو سوشل میڈیا پہ کام کر رہے ہیں آپ کیسے کام کریں گے؟ اس کے متعلق ذرا ہمارے ناظرین کو تھوڑا سا بتائیں گے. دیکھیں الحمدللہ میں ابھی اپنی جو PP 173 اور UC 269 میں نشر و اشاعت کا عہدہ تھا میرے پاس، لیکن وہ مصروفیت کی وجہ سے وہ میں نے تقریباً 1.5-2 سال وہ کام کیا ہے، اور مصروفیت کی وجہ سے وہ میں نے چھوڑ دیا تھا. تو وہاں سے ہر سال ہی اور جب بھی کوئی ریلی ہوتی ہے تو وہاں سے PP 173 کے امیر ہمارے ہیں، وہ ایک باقاعدہ طور پر ریلی لے کر جاتے ہیں اور بہت بڑی تعداد میں لوگ آتے ہیں، وہاں پہ شرکت کرتے ہیں. اور اس کے حوالے سے ہماری مرکز میں میٹنگ بھی ہوئی تھی کچھ دنوں پہلے، تو انشاءاللہ بہت اچھی آپ کو ویڈیوز وغیرہ دیکھنے کو ملیں گی. ہم نے بہت زیادہ پلاننگ کی ہوئی ہے، وہ یہ سارا آپ کو چینل میں دکھائیں گے. جی ہاں ناظرین، یہ ہمارے ساتھ موجود تھے آصف بھائی، جو کہ بتا رہے تھے کہ کیسے وہ تحریک لبیک پاکستان میں آئے، اور اب ان کو کتنا افسوس ہوتا ہے کہ جب علامہ خادم حسین رضوی صاحب حیات تھے تو وہ ان کی صحبت میں نہ جا سکے، ان کی تحریک میں نہ جا سکے. لیکن ابھی وہ شکر گزار ہیں کہ ان کے جانشین حافظ سعد حسین رضوی صاحب، جو کہ اس وقت تحریک لبیک پاکستان کی قیادت کر رہے ہیں، ان کے ساتھ محافل میں جاتے ہیں، ان کی ریکارڈنگ کرتے ہیں. اور جو بابا جی کی کمی تو کبھی نہیں پوری ہو سکتی، لیکن یہ ہے کہ ان کے مشن پر یہ چل رہے ہیں. اور بابا جی فرماتے ہوتے تھے کہ میرے پتر میرے نہ بھی زیادہ دلیر نے، اور اس کا ثبوت جو حافظ سعد حسین رضوی صاحب نے بالکل دیا ہوا ہے. ایک نتھ ڈالی ہوئی ہے کفر کو، جس طرح بابا جی نے ڈالی ہوئی تھی، بالکل حافظ سعد حسین رضوی صاحب بابا جی کو مشن کو بہت اچھا لے کر چل رہے ہیں. اور اس کے حوالے سے بتاتے چلیں کہ عرس پر آپ کو بہت زیادہ ہم جتنی بھی لائیو ہوگی بیانات ہوں گے، وہاں پہ جو لوگ آ جا رہے ہوں گے ان کے بیانات سنائیں گے، ان کے جو ہے وہ کیا سوچتے تھے بابا جی سے جب ان کی ملاقات ہوئی یا نہیں ہوئی، تمام تر معلومات آپ کو وہاں سے آگاہ کرتے رہیں گے. اور آپ ایک بات میں اور ایڈ کرنا چاہتا ہوں اس میں کہ جب بعد میں علم ہوا تھا مجھے بابا جی کے بارے میں کہ یار چلے محفل میں بھی جاتا رہوں کہ کاش میں ایک دفعہ سلام لے لیتا بابا جی سے. یہ جب بابا جی کا وصال ہوا تھا تو 1-2 مہینہ مجھے بڑی دل میں تکلیف ہوتی تھی کہ یار کہ سلام بھی نہ لے سکے ہم بزرگ سے. تو تقریباً اس مہینے کے اندر ہی بابا جی خواب میں تشریف لائے اور محفل سجی ہوئی تھی، تو میں نے بابا جی کے ہاتھ کا بوسہ لیا جا کر، اور یہ یقین کریں میرے دل سے ایسے جیسے بوجھ تھا ایک بڑا پتھر رکھا ہوا تھا، تو وہ پتھر سینے سے ہٹ گیا. تو بابا جی نے اس طرح کرم فرمایا. یعنی کہ آپ کے خواب میں علامہ خادم حسین رضوی صاحب آ چکے ہیں؟ جی الحمدللہ آ چکے ہیں. اور میں یہ سوچ رہا ہوں کہ میرا تو تعلق بھی نہیں تھا، نہ بابا جی سے کبھی ملاقات ہوئی تھی، تو انہوں نے اتنا کرم فرما دیا، تو جن سے تعلقات بنے ہیں تو ان پر بابا جی کی کیا کرم ہوں گے، اور ہر روز ہی وہ تو خواب میں آتے ہوں گے ان کے. یہ اللہ والوں کی شان ہوتی ہے. وہ شاعر کیا خوب کہتا ہے کہ کچھ اس کا مفہوم یہ ہے کہ کچھ پاس رہ کے بھی نہ پا سکے اور کچھ دور رہ کے بھی پا گئے. تو شاید آپ کے ساتھ آپ کے دل میں محبت اتنی تھی علامہ خادم حسین رضوی صاحب سے، تو وہ آپ کے خواب میں تشریف لائے. تو کیا محسوس کیا تھا آپ نے اس دن؟ یقین کریں میں نے اپنے پیر و مرشد کو بھی یہ خواب سنایا تھا، تو انہوں نے کہا تھا کہ بہت اچھا خواب ہے. میرے پیر و مرشد کو ان کو بھی خواب آیا تھا کہ آپ نے دیکھا تھا کہ بابا جی اپنی ٹانگوں پر سلامت ہیں، مطلب ویل چیئر پر نہیں ہے، سلامت ہیں اور چل کے جا رہے ہیں. اور پیر و مرشد کو خواب میں یہ بھی بتایا گیا تھا کہ یہ مجدد وقت ہیں. جب پیر و مرشد نے ہمیں خود، ویسے یہ اللہ والوں کی باتیں ہوتی ہیں یہ بتاتے نہیں ہیں، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عنایت ہوتی ہے، ان پر یہ بتانی نہیں چاہیے. لیکن انہوں نے چونکہ ہمیں خود بتائی تھی تو انہوں نے بتایا، پھر ہمیں خود انہوں نے بتایا کہ یقیناً یہ مجدد وقت ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ وہ ہے، لیکن بزرگوں کے جو خواب ہوتے ہیں وہ سچ ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو حقیقت دکھاتا ہے. نہیں، لوگ پہلے باتیں کرتے تھے کچھ دن، لیکن علامہ خادم حسین رضوی صاحب کے وصال کے بعد لوگوں میں واقعی ہی ان کی آنکھیں کھل گئی، اور انہوں نے واقعی ہی یہ جانچ پڑتال کر کے بعد میں دیکھا کہ واقعی ہی علامہ خادم حسین رضوی صاحب اس وقت کے مجدد تھے. یقیناً. اور جو شخص، اب بھی میں کہتا ہوں کہ جو شخص غافل ہے
جن کی نمازیں جن سے نہیں پڑھی جاتی، جو دین اسلام پر جن کے لیے چلنا مشکل ہوا ہے، میرا چیلنج ہے وہ آج بھی ایک تقریر بابا جی کا صرف 2-3 منٹ کا کلپ سن لیں. میں چیلنج سے کہتا ہوں کہ وہ بابا جی کا فین ہو جائے گا اور اس کے دل میں حضور کی محبت اجاگر ہو جائے گی اور وہ یقیناً دین اسلام پر چلنے والا ہو جائے گا. جی بہت شکریہ. جی ہاں ناظرین، آصف بھائی نے بڑی پیاری بات کی کہ ابھی تک اگر آپ نے علامہ خادم حسین رضوی صاحب کو نہیں سنا تو ایک مرتبہ ان کے کہنے پر ایک مرتبہ کوئی بھی 10 سے 15 منٹ کا کلپ آپ یوٹیوب پہ سرچ کر کے علامہ خادم حسین رضوی صاحب کے نام سے سن لیں. روزانہ 1-2 کلپ سنیں، انشاءاللہ آپ کی زندگی چینج ہو جائے گی. تو اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.